नाज़रीन बहुत बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि ईरान को रशियन फाइटर जेट्स मिलने जा रहे हैं। दहाइयों के बाद बिलाखिर वो घड़ी आ गई है। एक तरफ ईरान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम कंप्लीट कर रहा है, तो दूसरी तरफ जो फिजाई सतह पर उसको कमज़ोरी जो बरतरी इसराइल को हासिल थी और ईरान उसके मुकाबले में कमज़ोर था, वो फ़िज़ाई बरतरी भी इसराइल की ख़त्म होने जा रही है, क्योंकि जदीद तरीन रशियन जंगी हथियार ईरान को मिलने जा रहे हैं। ये खबर आ रही है। चाइना ने अपनी फोर्सेस को हाई अलर्ट कर दिया है और दूसरी तरफ खबर यह है कि हज़ारों इसराइली फ़ौज इस वक्त ज़हनी मरीज़ बन चुके हैं और हज़ारों इसराइली फ़ौजी जो इस वक्त ट्रीटमेंट हासिल कर रहे हैं दिमागी बीमारियों का, जो पहले जंग के अंदर यानी गज़ा के अंदर लड़े और ज़हनी मरीज़ बन गए और अब इस वक्त वो इलाज उनका हो रहा है, वो वापस जाने से उन्होंने बगावत कर दी है दोबारा, यानी लेबनान में या गज़ा में किसी भी फ्रंट के ऊपर जाकर लड़ने से उन्होंने बगावत कर दी और इसकी तादाद हज़ारों के अंदर है। CNN ने आज ये बहुत बड़ी रिपोर्ट जारी की, आपके साथ शेयर करेंगे। ईरानियन जासूसों के हवाले से बड़ी खबर ये आ रही है कि वो इजराइल की जो सेंसिटिव मिलिट्री साइट्स हैं, जो सेंसिटिव टारगेट्स हैं, वहां पर घुस गए हैं। वहां की इंफॉर्मेशन उन्होंने हासिल की है, फोटोग्राफ्स हासिल किए हैं और फिर ईरान को वो रवाना किए हैं। तो इस बारे में बात करेंगे और मिलियंस ऑफ सेटलर्स किस तरह से ऑक्युपाइड लैंड्स को छोड़कर फरार हो रहे हैं, एंड दिस इज लिटरली द एंड ऑफ इजराइल। ये किस तरह से होने जा रहा है, ये स्पेशल रिपोर्ट्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन हम देख रहे हैं कि मिडिल ईस्ट एक सर्वाइवल मोड के अंदर, एक सर्वाइवल वॉर के अंदर इस वक्त जा चुका है। इसराइल अपना जो ग्रेटर इसराइल बनाने के मजमूम मकासद हैं उसके साथ वो आगे बढ़ रहा है, जिसमें अमेरिका और नेटो की पूरी पूरी सपोर्ट जो है वो उसको हासिल है। दूसरी तरफ ईरान और उसके जो इत्तेहादी हैं वो भी अपनी सुवरेनिटी और अपनी डिग्निटी और अपनी प्रोटेक्शन के लिए आखिरी हद तक जाने के लिए तैयार हैं और इस सारी लड़ाई का जो सेंटर है वो फ़लस्तीन की आज़ादी के साथ जुड़ा हुआ है। ईरान की जो सुवरेनिटी है और उसके इत्तेहादियों की जो सुवरेनिटी है वो दरअसल अब फ़लस्तीन की आज़ादी के साथ जुड़ गई है। अगर वो ना हो पाई तो फिर ईरान और उसके इत्तेहादी भी मतलब उनकी जो सुवरेनिटी है वो भी ऑन स्टेक आ जाएगी। अच्छा, अब नाज़रीन इसी दरमियान बहुत बड़ी खबरें आ रही हैं इसराइल की शिकस्त के हवाले से। बहुत बड़ी पहली खबर नाज़रीन ये है कि सेटलर्स यहाँ से भाग रहे हैं। ये आज ताज़ा तरीन रिपोर्ट सामने आई है कि एक तरफ जब इसराइल ईरान पर हमले की प्लानिंग कर रहा है और दूसरी तरफ लेबनान की जो जंग है वो एस्केलेट हो रही है और लेबनान के हमले जो है वो बढ़ते चले जा रहे हैं, तो इसी दरमियान खबर ये आई है कि अगर ये जंग एस्केलेट हुई तो 2 मिलियन इजरायली सेटलर्स हैं जो यहां से फरार हो जाएंगे, यानी इस ऑक्युपाइड लैंड्स को छोड़कर बाकी जहां से वो आए थे, यूरोप, अमेरिका, जहां से भी, वो इन मुल्कों की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे। 2 मिलियन इजरायलीज, और 1 मिलियन तो ऑलरेडी उसके बारे में हम रिपोर्ट कर चुके हैं जो यहां से लीव कर चुका है। तो ये बहुत बड़े नंबर होंगे क्योंकि पिछले 7 दिनों के हमलों में नाज़रीन ये साबित हुआ है कि इजराइल अपना डिफेंस करने में नाकाम हो चुका है। वो अपने सेटलर्स को प्रोटेक्ट करने में पूरी तरह से नाकाम हो चुका है। हिज़्बुल्लाह ने बड़ी कामयाबी के साथ जो जंग है उसको मरकजी इजराइल के अंदर फैला दिया है। तारीख में आज तक जंग मरकजी इजराइल के अंदर नहीं फैली है। पहली बार हिज़्बुल्लाह ने यह कामयाबी हासिल की है कि जंग मरकजी इजराइल में फैल चुकी है और इजराइल का जो एयर डिफेंस है वो पूरी तरह से इजरायली सेटलर्स को प्रोटेक्ट करने में नाकाम हो चुका है। और अब अगर जंग एस्केलेट होती है, और वो एस्केलेट कैसे होगी, अगर जंग रुकेगी नहीं तो एस्केलेट होगी, और दूसरा जो इजराइल हमला करने जा रहा है ईरान पर उसके नतीजे में एस्केलेट होगी, क्योंकि ईरान फिर बहुत बड़ा हमला इसराइल के ऊपर करेगा और फुल स्केल वॉर छिड़ने का भी खदशा है। और फिर इसके साथ साथ जो फ्लाइट्स कैंसिल हो रही हैं, जो आइसोलेशन हो रही है, वो एक पैनिक और खौफ, और फिर इकोनॉमिक जो लॉसेस हो रहे हैं, ट्रेड मुतासर हो गई है। मल्टीनेशनल कंपनीज ये इजरायली सारी रन करते हैं और पूरी दुनिया के साथ इनकी ट्रेड है, तो वो ट्रैवल ही नहीं हो रहा, तो वो उनका सारा बिजनेस जो है वो ठप हो गया है। तो ना वहाँ पर जानी उनकी हिफाजत हो रही है, ना उनकी माली हिफाजत हो रही है, और ना उनको अपना वहाँ पर कोई फ्यूचर नज़र आ रहा है कि ये कोई एक सेफ कंट्री है और किसी भी हवाले से, इन्वेस्टमेंट के हवाले से या फिर यहाँ पर रहने के हवाले से। तो इसलिए आने वाला जो सिनेरियो है उसमें ये इतनी बड़ी तादाद इसलिए रिपोर्ट आई है कि 2-4 लाख नहीं बल्कि 2 मिलियन इजरायलीज। और यहाँ पर बड़ी खबर यह भी है कि प्यूटन की जानिब से अनाउंसमेंट सामने आई है। प्यूटन ने यह कहा है इजरायलियों को मुखातिब करते हुए कि वो इन्वाइट करते हैं इजरायलियों को कि वो रशिया में आ जाएं, और वो इन्वाइट उन्होंने उन इजरायलियों को किया है जो डुअल नेशनल हैं। बहुत बड़ी तादाद है रशियंस की जो डुअल नेशनल्स हैं इजराइल के। इस वक्त इजराइल के अंदर
رہائش پذیر ہیں. تو پیوٹن نے ان کو مخاطب کیا ہے, اصل میں تو پھر ان کے شہری ہوئے نا, لیکن ڈوئل نیشنل ہے, اسرائیل کے اندر اس وقت مقیم ہے, ان کو پیوٹن کی جانب سے مخاطب کیا گیا ہے کہ وہ رشیا کے اندر آ جائیں, ان کو پروٹیکشن بھی دی جائے گی, ان کو روزگار بھی دیا جائے گا اور ان کو رہائش بھی دی جائے گی, ساری سہولتیں جو ان کو دی جائیں گی. اور رشیا یہ کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ اصل میں یہ برین ڈرین ہے, یعنی جو اسرائیل کے قابل وہاں سے جو سیٹلرز ہیں ان کو رشیا اپنے پاس بلا رہا ہے. اور رشیا اس سے پہلے جو اسائلم سیکرز ہیں جو ویسٹ سے تنگ ہیں ان کو بھی رشیا میں آنے کی دعوت دے چکا ہے. جو قابل لوگ ہوتے ہیں وہ ہر ملک کی ضرورت ہوتے ہیں, اس وقت رشیا کو تو اشد ضرورت ہے, کیونکہ یہی اگر امریکہ میں آپ دیکھیں تو کن لوگوں نے وہاں پر جا کر ٹیکنالوجی بنائی, کن لوگوں نے وہاں پر جا کر ترقی, ایلون مسک کے پیرنٹس کہاں سے آئے تھے, باقی آپ ایک ایک کو اٹھا کر دیکھ لیں. ایون سپورٹس میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ یورپ اور امریکہ میں دیکھیں, آپ کو جو مہاجر فیملیز ہیں ان کے آگے سے بچے یا پھر وہ مہاجر فیملیز ڈائریکٹلی وہ ترقی میں اہم ترین کردار ادا کرتے ہیں. تو قابل لوگوں کی ہر ملک کو ضرورت ہوتی ہے, رشیا کو اس وقت شدید ضرورت ہے. تو یہ بیسیکلی برین ڈرین وہاں سے ہوگا کہ وہ سارے قابل لوگ ادھر شفٹ ہو جائیں گے. تو یہ لٹرلی اینڈ ہوگا اسرائیل کا, کیونکہ 7 ملین ان کی آبادی ہے, ٹوٹل 9 ملین ہے, اور 9 میں سے 2 ملین وہ عرب اسرائیلیز ہیں جو اصل میں فلسطینی ہیں, لیکن انہوں نے اسرائیلی جو سٹیزنشپ ہے وہ لے لی, لیکن اسرائیلی ان کو اپنا نہیں سمجھتے, ان کو صرف ایک خانہ پوری کے لیے اور بارڈرز کے اوپر اپنی سیکیورٹی کے لیے بسایا ہوا, ان کو کبھی بھی اپنا نہیں سمجھا جاتا. تو اصل میں ہے 7 ملین. 7 ملین میں سے اگر 3 ملین نکل جاتے ہیں تو آدھے اسرائیل کی جو آکوپائڈ لینڈز ہیں وہ تو خود بخود خالی ہو جائیں گی. بھائی وہ لینڈ تو خود بخود خالی ہو جائیں گی کیونکہ آدھا اسرائیل کی پاپولیشن چلی جائے گی. اچھا, اور پھر جو فوج کیا پروٹیکشن کرے گی, اس کی جو حالت آپ دیکھ رہے ہیں کہ فوج کتنی قابل ہے اور کتنی اس وقت مطلب پروٹیکشن کر سکتی ہے, پورے اسرائیل کا دفاع کر سکتی ہے ان کی حالت. ابھی میں CNN کی ایک بہت بڑی رپورٹ آگے چل کر آپ کے سامنے رکھتا ہوں, جس میں انہوں نے بتایا کہ ہزاروں اسرائیلی فوج جو ہے وہ ٹراما کا شکار ہو چکی ہے اور لڑنے کے حوالے سے وہ بغاوت کر چکی ہے. اچھا, اب اس سارے تناظر میں جب اسرائیل اس وار آف ایٹریشن کے اندر پھنس چکا ہے اور جوں جنگ آگے بڑھ رہی ہے, وہ کولیپس ہو رہا ہے, تو اس تناظر میں اگلی بہت بڑی خبریں یہ آ رہی ہیں کہ ایران کو اس کا سب سے بڑا ہتھیار جو ہے وہ ملنے جا رہا ہے, اور وہ ہتھیار ہے Su-35, اور اب یہ وہ گھڑی آ چکی ہے جو آخری برتری ہے اسرائیل کی, وہ بھی ختم ہو جائے گی. ان جنگی ہتھیاروں کے حوالے سے ہم پہلے بھی ڈسکس کرتے رہے کہ یہ چیزیں بیک گراؤنڈ میں چل رہی ہیں اور یہ ملنے والے ہیں, لیکن اب فائنلی جو ہے نا یہ ہونے جا رہا ہے. میں 2 خبریں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, ثبوت, چونکہ بہت بڑی خبر ہے تو اس کے ثبوت. ٹائمز آف اسرائیل کی ایک خبر دیکھیے, ایران preparing to receive shipments of Su-35 رشین فائٹر جیٹس. ٹائمز آف اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ ایران اس وقت تیاری کر رہا ہے کہ اس کو شپمنٹس رشین جنگی طیاروں کی پہنچنے جا رہی ہے. کنفرم ہو گیا. فوربس امریکہ کا ایک بہت بڑا میگزین اور مطلب دنیا کا ون آف دا ٹاپ میگزین, وہ کیا لکھ رہا ہے, ایران might receive its first Su-35 flanker fighters from Russia next week. فوربس یہ لکھ رہا ہے کہ نیکسٹ ویک یہ مل سکتے ہیں, ٹھیک ہے, کو پہلی جو شپمنٹ ہے ان کو. اور اس میں یہ بھی خبریں ہیں کہ یہ خفیہ بھی ہو سکتی ہے, یہ ضروری نہیں کہ نیکسٹ ویک ہی ملے, لیکن یہ خبریں یہ بتا رہی ہیں کہ بہت جلد یہ کسی بھی لمحے یہ مل سکتے ہیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو پہلی شپمنٹ ہو اس کو خفیہ رکھا جائے, کیونکہ پورے چانسز ہے نا کہ امریکہ اسرائیل فوری اٹیک کر کے ان جہازوں کو تباہ بھی کر سکتے ہیں. پورے چانسز موجود ہیں کہ ان جہازوں کو وہ جس بھی بیس کے اوپر لے جائے جائیں گے ان کے اوپر سرپرائز اٹیک کر کے ان کو جہازوں کو تباہ بھی کیا جا سکتا ہے. تو اس لیے اس پہلی جو شپمنٹ ہے اس کو خفیہ رکھنا بہت ضروری ہے تاکہ وہ آپریشنل ہو جائے, اور پھر جو نئی شپمنٹس آئیں گی اس کی حفاظت یہ پہلے والے جنگی طیارے کر سکیں گے. اگر یہ پہلے والے جنگی طیارے آپریشنل ہو جائیں گے تو وہ فضاؤں کی حفاظت کر سکیں گے, کوئی بھی امریکی اسرائیلی جنگی طیارے آئیں گے تو ان کو کنفرنٹ کر سکیں گے. لیکن اگر پہلے والے تباہ ہو گئے تو پیچھے نئے کس طرح سے آئیں گے. تو یہ تھوڑے سے ٹیکنیکل یہاں پر معاملات ہیں. اور ساتھ آپ دیکھیے کہ کل کے روز جو کمپریہنسو پارٹنرشپ ہے رشیا اور ایران کے درمیان یہ سائن ہونے جا رہی ہے. یہ بات ذہن میں رکھے کہ رشیا اور ایران کے درمیان ابھی تک کوئی ڈیفنس پیکٹ نہیں ہے, یعنی رشیا اور ایران بہت قریب ہیں آپ کے سامنے اور مزید قریب ہو رہے ہیں, لیکن ان کے درمیان کوئی سائننگ ڈیفنس پیکٹ نہیں ہے. جیسے نارتھ کوریا کے ساتھ رشیا نے ڈیفنس پیکٹ سائن کیا ہے, ایران کے ساتھ سائن نہیں کیا ہے. تو یہ کمپریہنسو پارٹنرشپ جس کو آپ لمٹ لیس پارٹنرشپ کہیں گے, وہ پہلا دفاعی معاہدہ ایران اور رشیا کے درمیان کل سائن ہونے جا رہا ہے.
ब्रिक्स की समिट के दरमियान। तो उधर से वो और इधर से ये जंगी त्यारे और न्यूक्लियर, देखें दो ही चीजें है ना, एक न्यूक्लियर और एक जंगी त्यारे। तो न्यूक्लियर तो पहुंच में आ चुका है ईरान के, वो किसी भी वक्त या उन्होंने बना लिया है या किसी भी वक्त बना सकते हैं, और जंगी त्यारे भी उनको मिलने जा रहे हैं। तो वो पूरी तरह से, और फिर आप देखें ईरान तो बाजी ले जाएगा ना, क्योंकि ईरान की जो मैन पावर है वो इजराइल से कई गुना बड़ी है, और ईरान को उसकी जियोग्राफी का एडवांटेज हासिल है। ईरान को बहुत बड़ा हमला एब्जॉर्ब कर सकता है, इजराइल को बहुत बड़ा हमला एब्जॉर्ब नहीं कर सकता। फिर उसका ईरान के पास लाखों जंगजू हैं, इजराइल के पास ये सहूलत मौजूद नहीं है, ठीक है। तो अगर ये दोनों चीज़ों का खला पूरा हो जाता है तो ईरान तो मतलब ऑन पेपर भी उससे बाजी ले जाएगा। अब जो कंपैरिजन होता है उसमें यही कहा जाता है जी इजराइल ज्यादा ताकतवर है और ईरान कमजोर है। किस बुनियाद के ऊपर कहा जाता है? इन दो बुनियादों के ऊपर कहा जाता है। तो जब वो फिल हो जाएंगी तो फिर इजराइल कैसे फाते होगा? तो ये हर एक तरफ सेटलर छोड़ रहे होंगे और एक तरफ उसकी अस्करी जो पार है वो यहां पर चैलेंज हो चुकी होगी। और अगर आपके जहन में किसी के ये आए कि रूस और चीन क्यों इतनी बड़ी मदद करेंगे ईरान की, तो बात यह है कि अगर ईरान रूस और चीन के दुश्मनों को अपना दुश्मन बना सकता है, अगर वो पूरे मगरब से टक्कर लेकर रूस की मदद कर सकता है, तो फिर रूस के लिए ईरान का दुश्मन उसका दुश्मन क्यों नहीं बन सकता? फिर अब देखें ईरान का जो वफद जिसने मॉस्को का दौरा किया था उसने क्या कहा था कि आस्क व्हाट यू वांट, और बदले में भी हम फिर यही तवक्को रखते हैं कि तुम्हें जो चाहिए हम देने के लिए तैयार हैं, और फिर उसके बदले में हम भी यही तवक्को रखते हैं कि जो हमें चाहिए होगा हम आपसे रिक्वायर करेंगे। तो उसके ऊपर रशिया ने कहा कि ओके, तो अगर ईरान का जो दुश्मन है इजराइल, अगर यहां मिसाल के तौर पे रशिया और चाइना ये भी कर सकते थे कि दोनों की सुलह करवा देते, जैसे उन्होंने ईरान और सऊदी अरब की सुलह करवाई, दो सबसे बड़े एनिमीज, तो चाइना ने दोनों की सुलह करवा दी। लेकिन इजराइल के साथ ये सुलह नहीं हो सकती। इजराइल का मामला बिल्कुल डिफरेंट, क्योंकि दरमियान में मसला फलस्तीन है जिसको वो मानने के लिए तैयार नहीं है, तो उसके साथ जब सुलह नहीं। दूसरा, जो इजराइल है वो अमेरिकी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने वाला है, अमेरिका का दायां बाजू है। तो मिडिल ईस्ट में अमेरिका का दायां बाजू रशिया और चाइना जो है वो फोड़ नहीं कर सकते। तो बहुत सारी इसके डायमेंशंस हैं कि क्यों वो खड़े हो रहे हैं। इसके बहुत सारी बातें हम पहले भी शेयर करते रहते हैं और अब भी 2-3 मैंने आपके सामने रख दी हैं। अच्छा, यहीं पर एक और इंटरेस्टिंग खबर है जो मैंने इंट्रोडक्शन में आपको नहीं बताई। पाकिस्तानी पायलट्स के हवाले से खबर चल रही है और कि वो ट्रेन कर सकते हैं ईरानियन पायलट्स को। पाकिस्तानी पायलट्स उनकी जो सलाहियतें हैं वो बहुत मशहूर है। अरब इजराइल वॉर्स के अंदर पाकिस्तानी पायलट्स गए थे और एक पायलट ने 4 इजराइली जंगी त्यारे गिराए थे। आज तक तारीख में कोई पायलट इजराइल के 4 जंगी त्यारे नहीं गिरा सका है, पाकिस्तानी पायलट ने गिराए हुए हैं। तो पाकिस्तानी पायलट्स की अपनी सलाहियतें उनको माना जाता है। तो खबरें ये आ रही हैं कि ट्रेन करने के लिए ईरानियन पायलट्स को, रशियन और चाइनीज पायलट्स तो नहीं होंगे, तो कौन सा मुल्क उनको ट्रेन कर सकता है? तो वो पाकिस्तान के हवाले से खबरें हैं। इस वक्त तो रूस और ईरान और पाकिस्तान इनका ताउन बहुत बढ़ रहा है और ब्रिक्स में भी लाने की पाकिस्तान को बात चल रही है। तो बहुत सारे कॉपरेशन चल रहा है, चाइना की दोस्ती पाकिस्तान के साथ। तो इस तरह की चीज़ें खुलकर सामने नहीं आती हैं, ये हमेशा खुफिया प्रोजेक्ट्स होते हैं, ये इंटेलिजेंस मिशंस होते हैं। तो ये खुलकर नहीं छपता है कि अच्छा वो तस्वीरें जाकर पाकिस्तानी पायलट्स खिंचवाएंगे कि अच्छा हम तो ट्रेन करने के लिए आए हुए हैं, ऐसा नहीं होता है। इवन आप देखिए जो यूक्रेनियन पायलट्स अमेरिका में ट्रेन हो रहे हैं उनकी भी कभी तस्वीरें सामने नहीं आती। तो अमेरिका किससे डरता है? वो क्यों नहीं बता सकता? तो ये खुफिया चीजें होती है, लेकिन ये रिपोर्ट्स चल रही हैं कि पाकिस्तानी पायलट्स जो हैं वो उनको ट्रेन करेंगे। अच्छा, अब जरा अगली खबर देखिए कि खित्ते में कितनी बड़ी तब्दीलियां आ रही है और ग्लोबल ऑर्डर किस तरह से तबाह हो रहा है। चाइना और इंडिया, ये छोटी सी खबर है लेकिन इसका स्कोप बहुत बड़ा है। ये जल्दी जल्दी आपके साथ शेयर करते हैं। हम आपको बता रहे हैं कि जंग कई डायमेंशंस के ऊपर लड़ी जा रही है। एक तो ग्राउंड के ऊपर कन्फ्रंट किया जा रहा है ना, एक ग्लोबल ऑर्डर भी है और इजराइल की बका ग्लोबल ऑर्डर के साथ जुड़ी हुई है। तो ग्लोबल ऑर्डर कैसे बदलेगा जब कोई एक बड़ी फोर्स अमेरिका के सामने इमर्ज कर जाएगी? चाइना और इंडिया के हवाले से बड़ी खबर यह है कि उन्होंने अपने बॉर्डर क्राइसिस को खत्म करने का ऐलान कर दिया। जो डिसएग्रीमेंट्स थे वो एग्रीमेंट के अंदर तब्दील हो गए। चाइना और इंडिया के हवाले से बहुत बड़ी खबर अभी ताजा तरीन ये आई है कि उन्होंने अपने बॉर्डर डिसएग्रीमेंट्स को खत्म करने का ऐलान कर दिया। प्यूटन ये कोशिश कर रहे थे कि इन दोनों के जो तनाज़ात है वो खत्म हो और ब्रिक्स की मीटिंग के अंदर मोदी और जो चाइना के प्रेसिडेंट है उनकी मुलाकात हो सके, ये वहां पर कोशिश चल रही थी। और अब ये एक बड़ी डेवलपमेंट यहां पर सामने आ रही है। थ्योरी यहां पर नजर ये एग्जिस्ट करती रही है और अब भी करती है कि अमेरिका उकसा सकता है इंडिया को चाइना के खिलाफ और इन बॉर्डर
جو ڈسپیوٹس ہیں، بہت سارے انڈیا اور چائنا کے ایشوز ہیں، ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہوئے انڈیا کو یوز کیا جا سکتا ہے چائنا کے خلاف۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں نا کہ جو انڈیا کے فارن منسٹر نے کہا کہ امریکہ کا تسلط ختم ہو چکا ہے، تو اس کا امریکہ نے بہت برا منایا۔ تو اب آپ دیکھ لیں کہ اس ریجن کے اندر طاقتیں کس طرح سے اکٹھی ہو رہی ہیں۔ آپ مڈل ایسٹ میں دیکھیں، آپ اب ساؤتھ ایشیا کے اندر آ جائیں، ایون ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر آ جائیں، ایک ایک ریجن کے اندر امریکی جو تسلط ہے اس کا خاتمہ ہو رہا ہے، اور یہاں کی جو طاقتیں ہیں وہ اپنے اختلافات کو بھلا کر اکٹھی ہو رہی ہیں۔ تو جب یہاں کی طاقتیں اکٹھی ہو جائیں گی تو امریکہ ایکسپلائٹ کیسے کرے گا؟ وہ ایکسپلائٹ تبھی کرتا ہے نا جب آپس میں لڑائیاں ہوتی ہیں۔ ایران اور سعودی عرب تبھی ایکسپلائٹ ہوئے نا کہ آپس میں لڑائیاں تھی، تو ویسے تو ایکسپلائٹ نہیں ہو سکتے تھے۔ تو اس لیے یہ گلوبل آرڈر کا حصہ ہے کہ اس ریجن کے اندر جو تنازعات ہیں ان کو ختم کیا جائے، اور وہ پراسپیرٹی کے لیے، اکنامک گروتھ کے لیے، سیکیورٹی کے لیے آگے بڑھ سکیں۔ کیونکہ جو امریکہ کے دو ٹولز ہیں جو براہ راست جنگ چھیڑنے سے پہلے ہوتے ہیں، وہ یہ ہے سینکشنز لگانا اور دوسرا کسی ملک کی گورنمنٹ گرا دینا۔ یہ بڑے اہم ترین ٹولز ہیں، سینکشنز لگانا اور کسی ملک کی گورنمنٹ گرا دینا۔ تو اگر یہاں کے تنازعات ختم ہوں گے اور سارے متحد ہوں گے تو امریکہ دونوں ہتھیار استعمال نہیں کر سکتا، سینکشنز بھی استعمال نہیں کر سکتا اور حکومت گرانا بھی استعمال نہیں کر سکتا۔ سینکشنز لگائے گا تو آپس میں ٹریڈ کر لیں گے، ایک دوسرے سے چیزیں منگوا لیں گے، اور حکومت تب نہیں گر سکتی جب تک ریجنل جو عوامل ہیں اس کے اندر انوالو نہ ہو۔ ٹھیک ہے، تو اگر یہاں یہ اس کو کہتے ہیں سیکیورٹی۔ یہ جو سیکیورٹی ہوتی ہے بیسیکلی یہ رجیم چینج سے بچانے کے حوالے سے بھی سمجھ لیں یہ سیکیورٹی ہے کہ ایک تو بارڈر سیکیورٹی ہوگی، لیکن اس کے اندر یہ بھی سیکیورٹی کے اندر آتا ہے کہ کوئی بیرونی عوامل اس ریجن کے اندر آ کر گورنمنٹس کو ڈی سٹیبلائز نہ کر سکیں۔ تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، کسی وقت اس پر تفصیلی بات کریں گے، لیکن خطے میں اس طرح کی بہت ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ وہاں مڈل ایسٹ میں ایران اور عربز اکٹھے ہو رہے ہیں، یہاں پر یہ تنازعات ختم ہو رہے ہیں۔ اچھا، یہیں پر خبر یہ ہے کہ پریزیڈنٹ شی نے ایک ان یوزول آرڈر جاری کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ شی کالز آن میزائل ٹروپس ٹو بوسٹ ڈیٹرنس اینڈ کمبیٹ ریڈینس۔ انہوں نے کہا اپنی فوجوں کو کہ وہ ریڈینس پوزیشن میں آئیں، کمبیٹ ریڈینس، الرٹ ہو جائیں۔ ایک طرف چونکہ وہ ابھی تائیوان کا محاصرہ ہوا ہے اور اوپر سے پریزیڈنٹ شی کا یہ بیان آنا، تو کافی خبریں لگ رہی ہیں کہ اچھا چائنا کہہ رہا ہے اپنی فوجوں کو الرٹ ہو جائیں، کمبیٹ ریڈینس کے اندر آ جائیں۔ تو یہ یہاں پر ہونے کیا جا رہا ہے، تو مغرب میں دیکھا جا رہا ہے کہ یہاں پر ہونے کیا جا رہا ہے۔ اچھا، اب ناظرین جو اگلی بڑی خبر آ رہی ہے کہ ایرانین ایجنٹس وہ گھس گئے ہیں اسرائیل کے اندر، اور بیسیکلی یہ سٹیزن ہیں اسرائیل کے، لیکن ایران کے لیے وہ کام کر رہے تھے۔ ایران جس طرح سے اپنا نیٹ ورک وہاں پر بڑھا رہا ہے، بہت بڑی خبر ہے کہ انہوں نے جناب بہت سینسٹیو جو انفارمیشن ہے وہ ایران کے حوالے کر دی ہے۔ یہ اس وقت اریسٹ ہوئے ہیں، 7 اریسٹ ہوئے ہیں، لیکن جو کام انہوں نے کرنا تھا وہ کر دیا ہے۔ بہت بڑے بڑے آپریشنز انہوں نے کیے ہیں، اور بہت ساری جو انفارمیشن چاہیے تھی ایران کو وہ ان کو بھیجی جا چکی ہے۔ 7 patriotic Israelis are arrested on the charges of spying for Iran. They provided information on dozens of targets, including sensitive military bases. Al Jazeera بھی رپورٹ کر رہا ہے The defendants transferred sensitive information and photographed military bases and security facilities targeted during the war. تو جناب sensitive information اور military bases کی جا کر تصاویریں لی ہیں، اور اب یہ تصویریں کیسے لی گئی ہیں؟ کیا ڈرون بھیجے ہیں انہوں نے اندر سے؟ بھائی تصویریں لی گئی ہیں، تو تصویریں کیا انہوں نے دروازے کے اوپر کھڑے ہو کر کیا DSLR سے بنائی ہیں؟ کیا موبائل فون سے بنائے ہیں فوٹوگرافز؟ یا اندر بیٹھ کر ڈرونز بھیجے ہیں؟ فوٹوگراف تو اس سے بھی لیے جاتے ہیں، یا اس سے بھی کوئی ہٹ کر کوئی طریقہ استعمال کیا ہے؟ لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب انہوں نے بہت سارے آپریشن سر انجام دیے ہیں اور بہت سارے ٹارگٹس کے حوالے سے انفارمیشن ایران کو دی ہے۔ تو ایران کے حوالے سے آپ دیکھیے ہر دوسرے چوتھے دن کوئی نہ کوئی خبر آ رہی ہے کہ ان کا انٹیلیجنس نیٹ ورک کتنا پینیٹریٹ کر چکا ہے۔ تو بہرحال یہ بھی ایک بڑی کھلبلی اسرائیل کے اندر مچی ہوئی ہے، اور اب ان میں پریشانی یہ ہے کہ بھائی یہ کون کون سی انفارمیشن ہے جو ایران تک پہنچ گئی، اور جو کل خبر آئی کہ وہ ڈاکیومنٹس جو لیک ہوئے ہیں کہ جو اسرائیل حملہ کرنے جا رہا ہے، کیا وہ اصل میں انہی ایجنٹس نے بھیجی تھی؟ تو بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں۔ اب ذرا آخر میں اسرائیلی آرمی کی حالت دیکھیے، CNN کی رپورٹ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ پیچھے سارا تناظر کہ ایران اور اس کے اتحادی کیسے ایمرج کر رہے ہیں اور اسرائیلی سیٹلرز کیسے بھاگ رہے ہیں۔ اب ذرا اسرائیلی آرمی کی حالت دیکھیے، اس سے بڑی کوئی رپورٹ جو ہے وہ ہو نہیں سکتی۔ CNN جو ہے وہ اس کو رپورٹ کر رہا ہے، مور دین a third of Israeli soldiers removed from combat suffer from mental health problems. ایک تہائی اسرائیلی وہ mental health problems سفر کر رہے ہیں، اور یہ سارے کون سے ہیں؟ جو غزہ میں لڑے ہیں۔ ابھی تک تو کسی اور فرنٹ پر انگیج ہوئے ہی نہیں ہیں، یہ سارے وہ ہیں جو غزہ میں لڑ کر آئے ہیں۔
جہاں پر انہوں نے آپ دیکھیں کہ کتنا ظلم ڈھایا، وہاں پر ان کی حالت کیا ہوئی ہے ریزسٹنس کو کنفرنٹ کرتے ہوئے. Thousands of Israeli soldiers suffer from post-traumatic stress disorder or mental illness resulting from trauma they experienced during the war. ان کو بہت ساری ٹراما اور mental illness اس طرح کی بیماریوں کے اندر. اب ذرا یہ ہیڈ لائن دیکھیے، many are too afraid to enlist again to participate in the Lebanon war and many do not trust the government. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے ایسے ہیں جو اس خوف کے اندر مبتلا ہیں کہ وہ دوبارہ ان کے نام لسٹ کے اندر نہ ڈال دیے جائیں اور ان کو لیبنان کے اندر نہ بھیج دیا جائے. یعنی ان کو وہ جسمانی طور پر تو کوئی ان کو مسئلہ نہیں ہوا، یعنی ان کو گولی نہیں لگی یا زخمی نہیں ہوئے. اعصابی بیماری 1/3 اعصابی بیماریاں ہیں، باقی وہ زخمی وہ الگ تعداد ہے. یہ تو صرف وہ ہیں جن کو گولی چولی کچھ بھی نہیں لگا، یہ صرف اعصابی بیماریوں کا شکار ہو گئے اور اس وقت ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں جو ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں اور ہزاروں کی تعداد کے اندر وہاں پر ان کا علاج ہو رہا ہے. اب یہ ڈر رہے ہیں کہ یہاں سے ریکور ہونے کے بعد ان کو دوبارہ نہ بھیج دیا جائے، تو وہ بغاوت کر رہے ہیں کہ ہم نے دوبارہ کہیں نہیں جا کر لڑنا ہے. یہ اسرائیلی آرمی کا مرال ہے اور CNN اس کو رپورٹ کر رہا ہے. تو یہ جناب بہت سارے تناظر ہیں ہم نے آپ کے سامنے رکھا. جو بڑی پارز ہوتی ہیں ناظرین ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ طویل جنگ کے اندر بڑی پارز ہمیشہ وقتی اچیومنٹ کرتی رہیں گی. بہت سارے ایسے راؤنڈز آتے رہیں گے جس میں لگے گا کہ بڑی پارز فاتح ہو رہی ہیں، بڑی پارز کوئی اچیومنٹ حاصل کر رہی ہیں، لیکن طویل مدتی جنگ میں جو فتح ہوتی ہے اس کے ڈائنامکس بالکل مختلف ہوتے ہیں. ویتنام جیسی 2 دہائیوں کے پر مبنی جنگ بھی، اور اس میں کیا کچھ امریکہ نے نہیں کیا، لیکن پھر وہاں سے دیکھیے اس کا اختتام کیا ہوا. تو یہ جو طویل مدتی جنگ ہوتی ہے اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریزسٹنس ڈومیننس کر رہی ہے. اسرائیل آہستہ آہستہ جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے، کمزور پڑتا چلا جا رہا ہے. اور ایک امریکی اینالسٹ نے کہا کہ what we are seeing in Middle East is the slow motion expulsion of US. کہ یہ سلو موشن کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکی انخلا ہو رہا ہے مڈل ایسٹ سے. اور ساتھ اس نے کہا کہ یہ ایروگنس کی اینک اتارنے کے لیے فی الحال امریکہ تیار نہیں ہے، وہ دیکھ نہیں رہا، لیکن دس از اے سلو موشن ایکسپلشن آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. تو جب بھی یہ جنگ ختم ہوگی آپ دیکھیں گے یہی وہ جو پریڈکشنز ہیں، جو انالیسز ہیں، جو زمینی حقائق ہیں، خود ان کا میڈیا، ان کا تھنک ٹینکس کیا لکھ رہا ہے. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جو لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.